الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. بسم الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا بك نحيا بك نموت وإليك المصير وإليك النشور. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، نرشد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال المقتحم. اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واحشرنا في ذمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه ومن حزبه وأغرد حوضه وأسقنا بكأسه وارزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم المحشر. اللهم أذلنا لا تذل عرشك ولا ذل إلا ذلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أعطنا كتابنا بأيماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهرنا. اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. اللهم آمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك ومداد كلماتك كل ما ذكره الذاكرون وكل ما غفل عن ذكره الغافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين. وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد وأنزله المقد المقرب عندك يوم القيامة. بدرود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے تو بہت ساری دعائیں ماشاء اللہ احادیث کی کتابوں کے اندر منقول ہیں. کچھ دعاؤں کا کچھ تذکرہ ہوا ہے اور اس سے پہلے بھی تفصیل کے ساتھ صبح شام کی دعاؤں کا تذکرہ ہو چکا ہے، لیکن پھر دوبارہ مذاکرہ ہو جائے اس لیے کہ صبح شام ایوننگ مارننگ کی دعائیں ہمارے لیے بہت ضروری ہیں، بہت ضروری ہیں. ہر قسم کے فتنوں سے، ہر قسم کے شرور آفات و بلیات سے، چاہے وہ شیطانی فتنے ہو، شیطانی شرارتیں ہو، انسانی شرارتیں ہو اور حوادثات ہو، آسمانی بلائیں ہو، ان تمام سے حفاظت کے لیے اگر ہمارے پاس کوئی چیز موجود ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم سے جو منقول ہے، تو وہ نبوی دعائیں ہیں، قرآنی دعائیں ہیں. قرآن اور احادیث مبارکہ کی دعاؤں کو یقین کے ساتھ انسان صبح شام پڑھنے کی عادت ڈالے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ بہت مفید بھی ہیں، سنت بھی ہے اور انشاءاللہ اس کی برکتیں بھی ہیں اور اس کے بہت بڑے ثواب اور اجرے بھی ہیں. اور آج کل یہ کہنا چاہیے کہ ہمارے یہ سب سے بڑا انشورنس یہی ہے. دنیا کی چیزوں میں ہم انشورنس لگاتے ہیں، یہ کرتے وہ کرتے وہ کرتے وہ کرتے ہیں، اس کے بجائے یقین کے ساتھ ان دعاؤں کا اہتمام کریں اور معاملہ اللہ کے حوالے کر دیں تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ بڑی بڑی مصیبتوں سے حفاظت ان دعاؤں کی برکت سے ہوتی ہے انشاءاللہ. مگر یقین چاہیے، یقین کے ساتھ ان دعاؤں کا ہم اہتمام کریں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو منقول ہے دعا، دعائے انس کے نام سے جو مشہور ہے، بہت مجرب اور حفاظت کے لیے بہت ہی زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیبی تائید اس دعا کی برکت سے ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 10 سال تک خدمت فرمائی ہے، تو خوش ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسی مبارک دعا بتائی ہوگی. یہ دعا ہے، یہ دعا جو ہے مختلف صیغوں کے ساتھ، مختلف الفاظ کے ساتھ مختلف کتابوں میں آئی ہے. ان میں سے ایک یہ بھی ہے، اس کے علاوہ اور بھی ہے. اگر آپ کو دعا انس
جو بھی ذکر کی جائے گی اس کے علاوہ کوئی اور الفاظ کے اختلاف کے ساتھ ملے تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. مختلف روایتیں اس بارے میں ہیں اور مختلف الفاظ کتابوں کے اندر نقل کیے گئے ہیں, ان میں سے ایک یہ بھی ہے, بسم اللہ علی نفسی و دینی, بسم اللہ علی اہلی و مالی و ولدی, بسم اللہ علی ما اعطانی, اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, و اعز و اجل و اعظم مما اخاف و حذر, عز اجارک و جل ثناؤک و لا الہ غیرک, اللہم انی اعوذ بک من شر نفسی و من شر کل شیطان مرید و من شر کل جبار عنید, فان تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم ان ولی اللہ الذی نزل الکتاب وہو اتولى الصالحین. تو بڑی دعا ہے لیکن بہرحال جب انسان کو یاد ہو جاتی ہے, پڑھنے کی عادت پڑ جاتی ہے تو بہت آسانی سے پڑھ لے گا انشاءاللہ. صبح شام یہ دعا پڑھی جائے. سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے واقعات بھی مشہور ہیں, ان کے زمانے کا جو مشہور ظالم و جابر باد حاکم تھا حجاج ثقفی, بہت اس کا ظلم ہے اور اس کی زیادت مشہور ہے. ایک مرتبہ یہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا اور اس کی زبان سے کچھ اس قسم کی جاہلانہ باتیں نکلے ہی کرتی تھی, اس کی زبان سے کچھ جاہلانہ باتیں نکل گئیں اور باتیں نکلنے کے بعد کچھ اپنے گھوڑے کی اسے تعریف کرنا شروع کی کہ میرے پاس 400 گھوڑے ہیں, ایسے ہیں ویسے ایسے ویسے ہیں. تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خادم کو کہا بھی کہ ان کو گھوڑے دکھاؤ میرے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے دیکھے. گھوڑوں کی حدیث میں تین قسمیں بیان کی گئی ہیں, ان میں پہلی دو قسمیں تو بہت اچھی ہیں کہ جس میں بہت اجر بھی ہے ثواب بھی ہے, اور تیسری قسم کہ اچھے گھوڑے ہوں مگر کوئی دنیاوی مقصد کے لیے ہوں, بس ایسے ادھر ادھر بیکار مقاموں کے لیے. تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے حالات کو دیکھ کر یہ کہہ دیا کہ تیرے گھوڑے یہ تیسری قسم میں ہیں, تو سمجھا کہ بہت بڑے اجر ثواب کی چیز ہوگی میرے پاس. اس سے پہلے تو ایک جاہلانہ جملہ ذکر کیا تھا, بہت ہی جاہلانہ, تو حضرت انس سمجھ گیا تھا اس کا مقصد کچھ اور ہے, لہٰذا صاف کہہ دیا کہ تیرے گھوڑے جو ہے تیسری قسم کا تو شامل ہے, اس میں کوئی اجر مجر نہیں. تو اس کو غصہ آ گیا تو اور پھر غصے میں آ کر کہتا ہے کہ انس تمہارے پاس دو نسبتیں ہیں, اگر وہ دو نسبتیں نہ ہوتی تو ابھی میں تمہارے ساتھ کیا کرتا تم دیکھتے. وہ دو نسبتیں کیا ہیں؟ ایک تو یہ کہ تم خادم رسول ہو صلی اللہ علیہ وسلم, تم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی ہے, یہ میرے پیش نظر ہے. اور دوسرا یہ کہ ابھی اس وقت جو امیر المومنین ہیں عبد الملک بن مروان, انہوں نے خاص تمہارے بارے میں مجھ کو تاکید کی ہے کہ تم ان کا عزت کرنا, ان کا لحاظ رکھنا, یہ بہت بڑی شخصیت ہے. یہ دو باتیں میرے سامنے ہیں, اگر یہ دو باتیں نہ ہوتی تو میں تمہارے ساتھ کیا کرتا ابھی تم دیکھتے. نزوی ذرا جوش میں آ گئے اور کہا تم مجھے کیا کرتا, تو میرا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا ہے, تو میری طرف ترچھی نکھاؤں سے دیکھ بھی نہیں سکتا. میں چند کلمات جو مجھ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتلائے ہیں میں ان کو پڑھتا ہوں اور ان کی پناہ میں رہتا ہوں, اور ان کلمات کے توفیل سے اللہ تعالیٰ میری حفاظت کرتے ہیں, لہذا تو مجھ کو بری نگاہ سے دیکھنا بھی چاہے تو دیکھ نہیں سکتا, اس کے آگے تو کیا کرے گا, تو مجھے دیکھ بھی نہیں سکتا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ رسول ان کی زبان مبارک سے یہ کلمات نکلے تو حجاج ثقفی مبہوت ہو گیا, بالکل مرعوب ہو گیا, اور اس نے سر نیچے جھکا لیا, اس کو جواب دینے کی ہمت نہیں ہوئی, اس کے آگے بات کرنے کی بھی ہمت نہیں ہوئی, اور نیچے سر جھکا لیا, اور سر جھکا کر اٹھاتا ہے بعد میں, اور سر اٹھا کر جو کہتے ہیں کہ ابو حمزہ وہ کلمات کیا ہے تو مجھ کو سکھا دو. تو حضرت انس سے صاف فرمایا کہ نہیں, تو اس کا حال ہی نہیں ہے, تو ظالم جابر لوگوں پر ظلم کرتا رہتا ہے, تو اس کا حال نہیں, میں تجھے کلمات نہیں سکھاؤں گا, میں تجھے دعا نہیں بتاؤں گا. نہیں بتائی. خیر ذکر زمانہ گزر گیا, ان کے انتقال کا وقت آیا, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ ان کی خود وصال کا, تو ان کے خادم جابان وہ حاضر خدمت ہوئے. حضرت انس نے فرمایا کیا چاہتے ہو, کیا مقصد ہے؟ تو ان کے خادم نے کہا کہ وہ دعا جو آپ نے حجاج ثقفی کے سامنے کہی تھی کہ میں دعا پڑھتا ہوں, چند کلمات پڑھتا ہوں اور ان کلمات کی پناہ میں رہتا ہوں, وہ دعا کیا ہے؟ تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہاں تو ٹھیک ہے, تو اس کا حل ہے, میں تجھے وہ دعا سکھاؤں گا, اس لیے کہ تو نے بھی میری بڑی خدمت کی ہے, جیسے میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی تھی 10 سال تک, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے اس حال میں تشریف لے گئے تھے کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم مجھ سے خوش تھے, مجھ سے بہت راضی تھے. الحمدللہ تو نے بھی میری خدمت کی ہے اور تقریباً یہ 10 سال کا زمانہ گزر رہا ہے, اور میں بھی تجھ سے راضی ہوں, اور میرے بھی دنیا سے جانے کا ٹائم آ رہا ہے,
لہذا تو اس کا اہل ہے، میں تجھے ضرور یہ دعا سکھاؤں گا. چنانچہ اپنے خادم کو یہ دعا بتلائی جو الحمد للہ آج تک کتابوں کے اندر منقول چلی آ رہی ہے. تو ان میں مختلف صیغہ ہیں، مختلف کلمات ہیں، ان میں سے ایک کلمات یہ ہے. مولانا مشتبہ صاحب دامت برکاتہ بہت سال پہلے تشریف لائے تھے، ابھی سال نہیں، بہت سال پہلے فجری کی جماعت کے اندر انہوں نے یہ دعا بیان فرمائی تھی، یہ دعا انس. کتابوں میں بھی لکھا ہے کہ بعد میں حجاج ثقفی سے لوگوں نے پوچھا کہ تو اتنا ظالم جابر، اتنا بڑا، تو ان کے سامنے کیسا مبہوت ہو گیا، بالکل بلی کی طرح ان کے سامنے سر جھکا لیا، اتنا تیرے دل میں کیا انقلاب آ گیا؟ تو کہا کہ تم کیا جانتے ہو، جو میں نے دیکھا تم نے دیکھا نہیں. میں نے دیکھا کہ حضرت انس کے دونوں کندھوں پر دو شیر ہیں لائن، جو منہ کھولے ہوئے ہیں. مجھ کو ایسا ڈر لگا، ڈر معلوم ہوا کہ اگر ذرا بھی آگے بڑھتا تو مجھ کو پکڑ لیتے. لہذا اس وقت میری طبیعت ہی بالکل ختم ہو گئی، اور جو کچھ تھا میرا معاملہ ختم ہو گیا. تو اللہ سبحانہ وتعالی ان کلمات کی برکت سے اتنی حفاظت فرماتے ہیں، بس یقین چاہیے ہم کو. اللہ تعالی ہم سب کو یقین نصیب فرمائے. اسے یہ دعا بہت مجرب ہے، بہت مجرب. ابھی آپ کو یاد ہوگا ایک دو سال پہلے حضرت مفتی تقی صاحب دامت برکاتہ کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا تھا، بہت ہی زبردست خطرناک واقعہ تھا، بچنے کی کوئی امید نہیں تھی، مگر اللہ نے بچا لیا اور حفاظت فرمائی. بعد میں ان سے پوچھا گیا تھا کہ حضرت حملہ تو بہت خطرناک تھا، بہت خطرناک تھا، پھر آپ کی حفاظت. فرمایا الحمدللہ میری جو میری دعائیں ہیں اور میرے معاملات ہیں، ان معاملات کے اندر ایک یہ دعا بھی ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا. الحمدللہ ہم بڑے اہتمام سے، گھر والے بھی اور میں بھی، اس کا اہتمام کرتا ہوں اور صبح شام اس دعا کو پڑھتا رہتا ہوں. بس اللہ نے اس کی برکت سے حفاظت فرمانی ہوگی انشاءاللہ. اللہ تعالی ہماری بھی حفاظت فرمائے. اس یہ دعا ہے، اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری دعائیں ہیں، ان میں سے ایک دعا یہ بھی ہے، بہت ہی مجرب اور بہت ہی زیادہ مؤثر. بس یقین چاہیے، یقین کے ساتھ صبح شام اس کا ورد کریں، ہم یاد کریں، پڑھیں، خود بھی بچوں کو بھی یاد کرا دیں، ان کو بھی پڑھنے کی تاکید کریں، تو انشاءاللہ سمجھ انشاءاللہ ہمارے لیے بہت بڑا حفاظت کا ذریعہ ہے انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو ان دعا نبوی سے فائدہ حاصل کرنے کی اور یقین کے ساتھ ان کو اپنی زندگی میں بطور معمولات کے لانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده، سبحانك اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.